वेत नाम के किसी गांव में एक शिकारी रहता था। नाम था डाइट्रिंग। वो अकेला एक छोटी सी झोंपड़ी में रहता था। एक दिन वो शिकार तलाश कर रहा था कि इसे एक शिकरा नजर आया जो सांप पर झपटने ही वाला था। डाइट्रिंग को सांप पर तरस आ गया। इसने तीर मारकर शिकरे को मार गिराया। सांप भागते भागते रुक गया, फन उठाकर डाइट्रिंग को देखा और बोला, तुम्हारा बहुत शुक्रिया डाइट्रिंग, तुमने जो मुझ पर एहसान किया मैं इसका बदला देना चाहता हूँ। ये लो, ये जादुई मोती है, इसे जुबान के नीचे रखो, दुनिया के हर जानवर की बोली समझ जाओगे। हाँ, लेकिन एक बात याद रखना, अपने इस इल्म को नेक कामों में इस्तेमाल करना। फिर अचानक सांप गायब हो गया। इसी वक्त डाइट्रिंग को एक पहाड़ी कौवे की काई काई सुनाई दी। इसने जादुई मोती जुबान के नीचे रखा और कौवे की काई काई की तरफ कान लगा दिए। कौवा कह रहा था, यहाँ करीब ही एक झाड़ी में एक मोटा ताजा हिरन है। अगर तुम वादा करो तो इसकी कलेजी मुझे दो तो मैं तुम्हें वहां ले चलता हूँ। ठीक है, डाइट्रिंग बोला, मैं वादा करता हूँ कि हिरन की कलेजी तुम्हें दूंगा। कौवा डाइट्रिंग को इस झाड़ी के पास ले गया। डाइट्रिंग ने तीर से हिरन को शिकार किया, इसकी कलेजी कौवे को दे दी और गोश्त घर ले आया। फिर वो कौवे के साथ मिलकर शिकार करने लगा। दोनों खुश थे। डाइट्रिंग को शिकार के लिए ज़्यादा दौड़ धूप नहीं करनी पड़ती थी और पहाड़ी कौवे को मुफ्त में कलेजी मिल जाती थी। एक दिन कौवे को आने में देर हो गई। डाइट्रिंग अकेला ही शिकार की तरफ निकल पड़ा। कुछ देर बाद इसने एक शिकार मारा और इसकी कलेजी दरख्त की शाख पर रख दी। कौवा आएगा और आकर खा लेगा। लेकिन वो कलेजी कोई दूसरा परिंदा खा गया। इतने में कौवा काए काए करता हुआ आ गया। इसे कलेजी नहीं मिली तो इसने डाइट्रिंग को खूब बुरा भला कहा। डाइट्रिंग को गुस्सा आ गया। इसने कमान में तीर लगाया और कौवे पर यह निशाना लगाया। कौवा उछलकर एक तरफ हो गया और तीर कुछ दूर जाकर जमीन पर गिर गया। कौवा चीख कर बोला, पहले तुमने वादा खिलाफी की और अब मेरी जान लेने की कोशिश की। तुम्हें सजा जरूर मिलेगी। ये कह के इस कौवे ने तीर को चोंच में दबाया और गांव की तरफ उड़ गया। गांव के पास एक नहर थी। इस नहर में किसी आदमी की लाश पड़ी थी। शायद डूबकर मर गया था। कौवे ने डाइट्रिंग का तीर मुर्दे के जिस्म में घोंप दिया और जंगल की तरफ उड़ गया। कुछ देर बाद चंद लोग नहर के पास से गुजरे। उन्होंने नहर में लाश देखी तो रुक गए। लाश में तीर लगा हुआ था। ये तीर डाइट्रिंग का था। उन्होंने पुलिस को खबर दी और पुलिस ने डाइट्रिंग को कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया। अब बेचारा डाइट्रिंग जेल की काल कोठरी में पड़ा आहें भरता रहा। इस कोठरी में बस मक्खी, मच्छर, पिस्सू और चूहे इधर उधर दौड़ते फिरते थे। डाइट्रिंग ने सोचा, चलो इन्हीं की बातें सुनकर वक्त गुजार लूंगा। अब वो सुबह होते ही जादुई मोती जुबान के नीचे रख लेता और इन जानवरों की बातें सुनता। एक दिन एक चिड़िया दूसरी चिड़िया से कह रही थी, इस मुल्क का बादशाह बहुत बेवकूफ है। इसके गल्ले के गोदाम से रोज रात को 4 चावलों की बोरियां लेकर चले जाते हैं। अगर यही हाल रहा तो चंद दिनों में सारा गोदाम खाली हो जाएगा। डाइट्रिंग ने जेलर को ये बात बता दी। जेलर को इस बात पर यकीन आया। इसने कहा, तुम कोई जादूगर हो? तुम्हें यहाँ बैठे बैठे चोरी की खबर कैसे मिल गई? डाइट्रिंग बोला, मेरी बात गलत हो तो मुझे फांसी दे देना। जेलर ने कोतवाल से बात की
کوتوال نے وزیر کو اطلاع دی اور وزیر نے یہ بات بادشاہ کو بتا دی۔ اسی رات بادشاہ کے سپاہیوں نے گودام پر چھاپا مارا اور چوروں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ گودام کے چوکیدار چوروں سے ملے ہوئے تھے، وہ بھی پکڑے گئے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر وزیر کو 100 اشرفیاں دیں۔ وزیر نے خوش ہو کر کوتوال کو 10 اشرفیاں دیں اور کوتوال نے خوش ہو کر جیلر کو۔ ڈائٹرنگ کو پھوٹی کوری نہ ملی۔ چند دن بعد ڈائٹرنگ نے دیکھا کہ اس کوٹری کی چیونٹیاں باہر بھاگ رہی ہیں۔ ایک چیونٹی کہہ رہی تھی، چلو چلو کسی اونچی جگہ چلو، پہاڑوں پر موسلا دھار بارشیں ہونے والی ہیں، سیلاب آنے والا ہے، یہ تمام گاؤں کھیت کھلیان سب بہہ جائے گا۔ ڈائٹرنگ نے یہ بات جیلر کو بتا دی۔ جیلر نے کوتوال کو بتا دی، کوتوال نے وزیر سے کہا اور وزیر نے بادشاہ کو۔ بادشاہ نے اسی وقت سارے گاؤں کو خبردار کر دیا۔ لوگوں نے جلدی جلدی دریاؤں کے کنارے اونچے کر دیے اور سیلاب کا پانی بغیر نقصان کے گزر گیا۔ بادشاہ نے وزیر سے پوچھا، تمہیں یہ باتیں کون بتاتا ہے؟ وزیر نے کہا، کوتوال۔ کوتوال بولا جیلر، اور جیلر بولا ڈائٹرنگ، جو میری جیل میں قید ہے۔ بادشاہ نے اسی وقت ڈائٹرنگ کو بلایا اور اس سے دریافت کیا کہ تمہیں یہ باتیں کیسے معلوم ہوتی ہیں؟ ڈائٹرنگ نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا۔ دراصل بادشاہ کی ایک اکلوتی شہزادی تھی۔ وہ شہزادی کافی عرصے سے بیمار تھی۔ اسے باغیچے میں جانے کا بہت شوق تھا اور وہ باغیچے میں ادھر ادھر کھیلتی رہتی تھی۔ باغیچے میں جانے کے باعث اسے ایک بچھو نے ڈنگ مار لیا اور وہ اس وقت سے لے کر اب تک بیمار رہنے لگی۔ بیماری کی حالت شدید ہوتی جا رہی تھی۔ بادشاہ کے پاس اور کوئی رستہ نہیں تھا کہ وہ کسی طرح بھی اپنی بیٹی کا علاج کروا سکے۔ شاہی حکیموں کو بھی بلایا گیا، دور دور سے لوگوں کو بلوایا گیا، لیکن کسی کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بادشاہ کو جب ڈائٹرنگ کی بات معلوم ہوئی تو اس نے ڈائٹرنگ کو بلایا اور اس سے یہ مسئلہ دریافت کیا۔ ڈائٹرنگ نے جب بادشاہ سے باغ کے بارے میں پوچھا تو وہ اس باغیچے میں گیا۔ اس باغیچے میں ایک بچھو کا گھر تھا۔ ڈائٹرنگ نے جب اس موتی کے ذریعے اس بچھو کو آواز دی تو اس نے باہر نکل کر ڈائٹرنگ سے وجہ معلوم کی۔ ڈائٹرنگ نے بولا، تم نے شہزادی کے ساتھ ایسا کیوں کیا جبکہ وہ تو معصوم تھی؟ بچھو نے کہا کہ اس شہزادی نے چلتے ہوئے میری دم پر پاؤں رکھ دیا تھا اور مجھے اس روز بہت غصہ آیا، میں برداشت نہ کر سکا اور اسے ڈنگ مار دیا۔ ڈائٹرنگ نے بولا کہ شہزادی کی بالکل بھی ایسی نیت نہیں تھی، کیا تم بتا سکتے ہو کہ شہزادی کا علاج کیوں کر ممکن ہے؟ بچھو کو ڈائٹرنگ پر ترس آ گیا اور اس نے شہزادی کی حقیقت جان کر اس کا علاج بتا دیا۔ بچھو نے کہا کہ دور کالی پہاڑیوں کے درمیان ایک سفید رنگ کا پھول ہے جس کو کھاتے ہی میرے ڈنگ کا اثر ختم ہو جائے گا اور شہزادی پہلے کی طرح خوبصورت اور تندرست ہو جائیں گی۔ اس کے بعد ڈائٹرنگ اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا۔ کافی کھیت کھلیانوں سے، مشکلات سے، نہروں سے اور پہاڑیوں سے ہوتا ہوا وہ کالی پہاڑیوں تک پہنچا۔ پھر وہ سفید پھول بادشاہ سلامت کی خدمت میں لے آیا۔ شہزادی نے جب وہ پھول کھایا تو ایک دم وہ پہلے سے زیادہ خوبصورت اور پہلے سے زیادہ حسین و جمیل اور تندرست ہو گئی۔ ڈائٹرنگ نے جب شہزادی کو دیکھا تو وہ اس کی خوبصورتی دیکھ کر حیران ہو گیا۔ پھر شہزادی ڈائٹرنگ کی بہادری پر فخر کرنے لگی۔ اس کے بعد بادشاہ ڈائٹرنگ سے خوش ہوا اور ڈائٹرنگ کی شادی اپنی شہزادی سے کر دی۔ یوں وہ ہنسی خوشی رہنے لگے۔